تحصیل لالیاں میں بھی آقا دو جہاں نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے دن کے موقع پر جلسے جلوس اور ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ مختلف مذہبی تنظیموں اور عاشقان رسول کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں۔ عاشقان رسول نے ہاتھوں میں جھنڈے اٹھائے، سینے پر نعلان مبارک سجائے، ہر طرف درود و سلام کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ جلوس اور ریلیوں میں بچے، بوڑھے، جوان بڑی تعداد میں شریک۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ زاہد اقبال، پاور پلس نیوز، لالیاں۔